लंदन से। सर मैं इमरान रियाज खान साहब को बहुत एडमायर करता हूँ। मैं कई सक्कर बहुत लंबे अरसे से मैं इमरान रियाज को रेगुलरली सुन रहा हूँ। एज में मुझसे यकीनन वो छोटे हैं, लेकिन ही इज़ ब्रिलियंट, ही इज़ एक्स्ट्राऑर्डिनरी। वो उनका कोई मैच नहीं है। लेकिन कल मैंने उनका एक वीलॉग सुना, उसमें मैंने कुछ एक फ़िक्रा था जो मुझे मुझे बहुत डिस्टर्ब किया। मुझे फ़िक्रे ने उसने डिस्टर्ब किया, मेरे दिमाग में बैठ गया मानी मेरा मतलब जब मैं आपको भी सुनाना चाहता हूँ। ये जरा सुने जरा खान साहब क्या कह रहे हैं। किया है आने वाले दिनों में इनको हाथों से लगाई हुई गिरे इनको दांतों से खोलनी पड़ेगी, ये इनकी हालत होगी। और इमरान खान साहब कोशिश तो करेंगे कि उनको उनकी सीटें मिल जाएं, कोशिश करेंगे कि वो इक्तदार में आ जाएं, लेकिन उनको आने नहीं दिया जाएगा। रियासत शायद ये तय कर चुकी है कि इन्हीं को मुसल्लत करना है कौम के ऊपर, तो करना है मुसल्लत। ये मजाक भी कौम दे। रियासत ये फैसला कर चुकी है कि इन्हीं को कौम के ऊपर मुसल्लत करना है। उन्होंने लफ्ज़ यूज किया रियासत। अब मैं आपको थोड़ा सा यहीं पर रोकता हूं और मैं आपको लेके जाता हूं। ये देखें सर जरा, ये प्लूटो है, अफलातून जिसे हम कहते हैं। वो क्या कहता है प्लूटो इन हिज फेमस बुक रिपब्लिक स्टेट एंड आइडियल सोशली हेडेड बाय किंग। ही बिलीव, वो कहता बिलीव कर, वो यकीन, वो उसको यकीन है, ही बिलीव करता है इस बात के ऊपर that the state was a means of achieving justice and harmony with citizens organized into three classes: rulers, warriors and creators. ये उसका अफलातून के ज़हन में ये था कि ये होती है रियासत, जिसमें हारमनी, प्यार, मोहब्बत, शहरी के डिफरेंट क्लास के शहरी, उसमें कानून होते हैं, उसमें एक फौज होती है, जंगजू कह लें उनको होते हैं, और वो क्रिएट करते हैं चीजों को, उसके अंदर क्रिएटर होते हैं, ये इसको बनाते हैं, वो एक रियासत होती है। एरिस्टोटल क्या कहता है? वो कहता है जी कि ही व्यूज दैट वेरी इंडिविजुअल कम टुगेदर टू अचीव द कॉमन गुड। ही स्ट्रेसेस दैट इंपॉर्टेंस ऑफ सिटीजनशिप, रूल ऑफ लॉ एंड वर्चुअल डेवलपमेंट अमंग सिटीजन। वो रियासत किसे कहता है? वो कहता है जी कि अहमियत देता है इस बात को, वो इस बात को अहमियत देता है कि सिटीजनशिप, शहरियत, कानून की अमलदारी और डेवलपमेंट जो हमंगी है इंसानों के दरमियान, वो उसको वो समझता है कि ये है अपना रियासत है। अच्छा जी, उर्दू में इसको मैं थोड़ा सा कौमी रियासत, आज़ाद दायरा अल मारूफ के बारे में ये इसमें देखते हैं। कौमी रियासत, रियासत उसको कहा जाता है जिसमें अवाम की उमंगों के मुताबिक फैसले किए जाते हों और हुकूमत भी अवाम की ख्वाहिशों के मुताबिक बने। ये मैं बहुत डिटेल में नहीं जा रहा, वरना इसके ऊपर सफात के सफात पड़े हुए हैं। मैं सिर्फ छोटी सी बात करना चाह रहा हूँ। मैं इमरान रियाज खान की तरफ वापस आना चाह रहा हूँ असल में। तो वो लिखते हैं जी कि जिसमें अवामी रियासत उसको कहा जाता है जिसमें अवामी उमंगों के मुताबिक फैसले किए जाएं और हुकूमत भी अवाम के मुताबिक की मर्जी से चुनी जाए, उसे कहते हैं रियासत। अब इसमें आता है जी एलिमेंट ऑफ स्टेट। ये एक जगह पे ये भी है कि एलिमेंट ऑफ स्टेट क्या है? चार अनासर से बनता है स्टेट। चार अनासर मिले तो बनती है स्टेट। उसमें क्या है जी? पॉपुलेशन, आबादी, टेरिटरी, उसका रकबा, गवर्नमेंट और सोवरेनिटी, उसकी खुद मुख्तारी। अगर वो खुद मुख्तार नहीं है तो वो भी रियासत नहीं है। ये जरा ज़हन में रखिएगा, जो खुद मुख्तार नहीं है वो भी रियासत नहीं है। अब सर जरा वापस आ जाएं इमरान रियाज खान की तरफ। उन्होंने क्या कहा जी? वो क्या कह रहे हैं, जरा उसको दोबारा सुनते हैं जरा। आदमी को, एक कठपुतली को दोबारा आई मान्यता, मैं आपको ये वीलॉग निकाल के सुनाऊंगा जो इकोनॉमी के साथ इन्होंने घिनौना मजाक किया है। आने वाले दिनों में इनको हाथों से लगाई हुई गिरे इनको दांतों से खोलनी पड़ेगी, ये इनकी हालत होगी। और इमरान खान साहब कोशिश तो करेंगे कि उनको उनकी सीटें मिल जाएं, कोशिश करेंगे कि वो इक्तदार में आ जाएं, लेकिन उनको आने नहीं दिया जाएगा। रियासत शायद ये तय कर चुकी है कि इन्हीं को मुसल्लत करना है। रियासत ये तय कर चुकी है कि इन्हीं को मुसल्लत किया जाएगा। रियासत ये तय कर चुकी है। इसको मैं क्यों इतना इंपॉर्टेंस दे रहा हूँ? उसकी वजह यह है कि मेरे जो रिसोर्सेज हैं, जो मेरे तलक वाले हैं, जो पाकिस्तान की अफवाज के अंदर जो लोग हैं, जो जर्नल्स हैं या ये ब्रिगेडियर लेवल के लोग हैं या कर्नल लेवल के लोग हैं, वो ये कहते हैं, वो समझते हैं कि फौज एक रियासत का नाम है। उसको ये प्रोपोगंडा किया जा रहा है। मैं उसको तवातर से सुन रहा हूँ इस प्रोपोगंडे को।
فوجی حکام کی طرف سے بھی کیا جا رہا ہے, صحافی بھی کر رہے ہیں, تواتر سے بتا رہے ہیں ریاست کے ساتھ, یعنی ایک سٹیٹ کے ساتھ انہوں نے, عمران خان نے 9 مئی کا واقعہ سٹیٹ کے خلاف ہوا, ریاست کے خلاف ہوا. 9 مئی کا واقعہ عمران خان کی غداری ریاست کے خلاف ہوئی. عمران خان ایک غدار وطن ہے, وہ سٹیٹ کے خلاف ہے, ریاست کے خلاف ہے. عمران خان 9 مئی پہ تحریک انصاف ایک مجرموں کی پارٹی ہے, وہ ریاست کے خلاف ہے. یہ فکرہ, یہ جملہ کہ ریاست نے فیصلہ کر لیا, یہ اس چیز کو سٹیمپ لگاتا ہے. عمران ریاض خان کے منہ سے جب نکلتا ہے تو وہ اس بات پہ سٹیمپ لگاتا ہے کہ ریاست کون ہے. ریاست کون ہے؟ ریاست وہ ہے جو ملٹری ہے, وہ ریاست ہے, اسٹیبلشمنٹ ریاست ہے. عمران خان کو آنے سے کون روک رہا ہے؟ ریاست روک رہی ہے. یہ کانسیپٹ دیا جا رہا ہے, یہ جرنیل نہیں روک رہے, یہ فوج نہیں روک رہی, آرم فورسز نہیں ہے, یہ ریاست ہے. یہ کانسیپٹ دیا جا رہا ہے اور یہ فیڈ کیا جا رہا ہے پاکستان کے دماغ کے اندر کہ ریاست جو ہے وہ اس کے اوپر حملہ ہو گیا, پاکستان کی سوورینٹی پہ حملہ ہو گیا, پاکستانی خود مختاری پہ حملہ ہو گیا. یہ کانسیپٹ دیا جائے. ریاست کی جو لفظ ہے بار بار سارے کے سارے جرنیل جو ہے وہ یوز کر رہے ہیں, بے شمار بریگیڈیئر یہ لفظ یوز کر رہے ہیں, ریاست کا لفظ یوز کر رہے ہیں. ریاست نہیں ہے ان کو لانے کا فیصلہ کیا. یہ اب ڈالا جا رہا ہے کہ ریاست نے ان کو لانے کا فیصلہ کر لیا. ریاست یہ نہیں ہے. I just want to clear. مجھے دکھ اس بات پہ ہوا, مجھے تکلیف اس بات کی ہوئی ہے کہ یہ لفظ جو ریاست کا جو لفظ ہے وہ کس شخص کے منہ سے نکلا. اس شخص کے منہ سے نکلا جو ہیومن رائٹ کا چیمپئن ہے. اس بندے کے منہ سے یہ اب مجھے سلپ آف ٹانگ ہے یا یہ جان بوجھ کے کیا عمران خان نے یہ کہا, مجھے اس بات کا بالکل کوئی علم نہیں ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں یہ ریاست ان کو نہیں لا رہی, ان کو اسٹیبلشمنٹ لے کے آ رہی ہے. ریاست ایک سیپریٹ چیز ہے, یہ اسٹیبلشمنٹ ایک سیپریٹ چیز ہے. ریاست اتنی گندی نہیں ہے, ریاست کو سمجھیں. ریاست اتنی گندی نہیں ہے کہ وہ چوروں چکوں کو لا کے بٹھائے. میرا پوائنٹ بڑا سٹرونگ ہے اور میں یہ چاہتا ہوں میری جو کوئی بندہ بات سن رہا ہے وہ میری بات عمران ریاض تک پہنچائے اور اس کو کہے کہ اس بات کی وضاحت کرے, یہ سلپ آف ٹنگ ہے, یا اس کو کلیریفائی کریں کہ ریاست کیا چیز ہے, ریاست کیا ہے, ڈیفائن کرے کہ ریاست کیا ہے. ریاست ملٹری اسٹیبلشمنٹ ریاست ہے کہ ریاست کمپوننٹ ہے ان چیزوں کا جس میں پاپولیشن بھی آتی ہے, ٹیرٹری بھی آتی ہے, گورنمنٹ بھی آتی ہے, اور جس میں سوورینٹی بھی آتی ہے, خود مختاری. کیا خود مختاری ہے؟ باہر سے لوگ ہمیں جب ڈکٹیٹ کریں گے تو کیا ہم ریاست ہیں؟ نہیں, ہم ریاست نہیں ہے. کیا ہمیں باہر سے ڈکٹیشن کر کے ہمارے وزیر اعظم نکالے نہیں گئے؟ عمران خان جیسا ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ, عمران خان کے کیلیبر کا جرنلسٹ, عمران ریاض خان کے کیلیبر کا شخص, اس کے منہ سے یہ نکلنا کہ ریاست ان کو لانا چاہ رہی ہے, میرے لیے ذاتی طور پہ اٹس ویری الارمنگ. آنیسٹلی آپ کو بتا رہا ہوں یہ بڑا الارمنگ ہے. مجھے کسی نے تھوڑے دن پہلے بات کی, کسی دوست نے, کہ عمران ریاض نے بشرا بی بی کے بارے میں کہا کہ بشرا بی بی کے جو نکاح کا عدت کا کیس ہے وہ تحریک انصاف کو نقصان پہنچائے گا. عمران ریاض نے اس کے بات کی, مجھے اچھا نہیں لگا, اور وہ ہی از آلسو بگ فین آف عمران ریاض. لیکن یہ جو چیز اس کو تو میں نے اگنور کر دیا, مجھے کچھ شاید اس میں نہیں لگا. لیکن یہ عمران ریاض کا کہنا کہ ریاست ان کو لانا چاہ رہی ہے, یہ اس طرح فیڈ کی جاتی ہیں چیزیں, اور عمران ریاض خان کے منہ سے اسٹیبلشمنٹ کو ریاست کہنا میرے لیے بہت ہی بڑا سرپرائز ہے, میرے لیے بہت بڑی بات ہے. میں اس کو چھوٹی بات نہیں سمجھتا, کیونکہ عمران ریاض از اے وائس. عمران ریاض آواز ہے آزادی کی, خود مختاری کی, پاکستان کی سوورینٹی کی, پاکستان کی حب الوطنی کی. اس شخص میں کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے. میں یہ پورا بھروسہ ہے یہ سلپ آف ٹنگ ہے, یہ ان کے منہ سے نکل گئی یہ بات. لیکن عمران ریاض ہیز ٹو ایکسپلین اٹ. یہ بات کہ اس ریاست نے فیصلہ کر لیا ہے, اس بات کا فیصلہ اب عمران ریاض نے بتانا ہے کہ اس نے یہ ریاست کا لفظ سلپ آف ٹنگ ہے, یہ خود کہا. مجھے بہت افسوس اس بات پہ ہے, کیونکہ یہ سارے کے سارے اس بات کو لگے ہوئے ہیں کہ ریاست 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 ریاست. یہ ریاست نہیں ہے, اسٹیبلشمنٹ ہے. اسٹیبلشمنٹ ریاست نہیں ہے. گربان ریاست نے عمران خان کا نہیں پکڑا تھا, اسٹیبلشمنٹ نے پکڑا تھا. اسٹیبلشمنٹ کے اوپر حملہ ہوا تھا, ریاست کے اوپر حملہ نہیں ہوا تھا. اس بات کو خدارا اس بات کو سمجھے. آج فضل الرحمان نے کہہ دیا کہ 9 مئی کا واقعہ کہ وہ ڈینائی ہو جائے گا, فلاں ہو جائے گا, ٹھیک ہو جائے گا, اس قسم کی باتیں کی. سر وہ ریاست پہ حملہ نہیں تھا. خدا کا واسطہ اس بات کو سمجھے, یہ ریاست پہ حملہ نہیں تھا, وہ اسٹیبلشمنٹ پہ اب حملہ اگر کیا کہنا ہے تو اس طرح کہہ لیں. ریاست پہ فوج پہ حملہ بالکل بھی نہیں تھا. وہ جرنیلوں کا غصے کا ریئیکشن تھا. وہ نادانی میں کچھ آگے بڑھ گئے, کچھ زیادہ ہو گیا. دیٹس انادر تھنگ, اس میں اب نہیں جاتے, بات کہیں اور چلی جاتی. میں اسٹک کرتا ہوں اس لفظ کے ساتھ کہ عمران ریاض نے یہ لفظ کہا, اور مجھے بہت سخت افسوس ہوا ہے کہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو کہا. اسٹیبلشمنٹ شہباز شریف کو لے کے آنا چاہ رہی ہے, ان تمام لوگوں کو لے کے آنا چاہ رہی ہے, ریاست نہیں لے کے آنا چاہ رہی. اپنا بہت خیال رکھیے گا سر. مجھ سے کہ کوتاہی ہوگی, عمران ریاض از مائی فیوریٹ اور مجھے نہیں اچھا لگا, اس لیے میں اس کے اوپر میں نے بات کی. اپنا بہت خیال رکھیے گا.